سے اولاد و جان و مال سے بڑھ کر ہے مجلس یعنی غم حسین میں گھر گھر ہے مجلس ان میں جو موت آئے شہادت سے کم نہیں کوثر یہ مجلسیں بھی عبادت سے کم نہیں ماتم کا یہ جو شور بپا مجلسوں میں ہے مومن کی زندگی کا مزہ مجلسوں میں ہے یعنی سکون دل کی دوا مجلسوں میں ہے سچ پوچھئے تو آب بقا مجلسوں میں ہے دو صورتیں یہی تو ہیں ہر دل کے چین کی اللہ کی نماز تو مجلس حسین کی دو صورتیں یہی تو ہیں ہر دل کے چین کی اللہ کی نماز تو مجلس حسین کی آئیے پیغام شہ کرب و بلا رکھتے ہیں یاد پیغام غم کرب و بلا رکھتے ہیں خود کو دنیا کی سیاست سے جدا رکھتے ہیں خود کو دنیا کی سیاست سے جدا رکھتے ہیں تو جس کا جی چاہے وہ جنت کی زیارت کر لے جس کا جی چاہے وہ جنت کی زیارت کر لے ہم عزا خانوں کا دروازہ کھلا رکھتے ہم عزا خانوں کا دروازہ کھلا رکھتے ہیں صلوات پڑھو محمد والے دوسرا کہ ہر دور میں دشمن تو ہمیں مار رہا ہے ہر دور میں دشمن تو ہمیں مار رہا ہے ایک فرش ازا ہے جہاں وہ ہار رہا ہے ایک فرش ازا ہے جہاں وہ ہار رہا ہے تو ہمت ہے تو میدان میں آ شام کے حاکم چھ ماہ کا بچہ تجھے للکار رہا ہے چھ ماہ کا بچہ تجھے للکار رہا ہے صلوات پڑھو محمد والے میں سلام کے چند بند سنائی کس نے یہ زندہ ملوری سکینہ سو رہی ہے سنائی کس نے یہ زندہ ملوری سکینہ سو رہی ہے خدا را زور سے بولے نہ کوئی سکینہ سو رہی ہے شاہزادی ہوئی کیا بات کیوں مادر سے روٹھی اٹھو بابا کا سر آیا ہے بی بی اٹھو بابا کا سر آیا ہے بی بی مگر زندہ کی ہر دیوار بولی سکینہ سو رہی ہے تمہارے گوشوارے
مل گئے ہیں در زندان سارے کھل گئے ہیں رہائی مل گئی جاتی ہوں گھر کو رہائی مل گئی جاتی ہوں گھر کو مگر سجاد کی آواز آئی سکینہ سو رہی ہے نب مارے گا کوئی بھی تماچے نہ پھر ہوں گے کبھی رخسار نیلے گلا باندھا نہ جائے گا رتن میں گلا باندھا نہ جائے گا رتن میں جو آیا شمر تو اس سے کہوں گی سکینہ سو رہی ہے ردا چھوٹی سی ایک سر پر اڑھا دوں چلو عباس سے تم کو ملا دوں تمہاری مشک ہے اور ان کا سینہ تمہاری مشک ہے اور ان کا سینہ جو دیکھے آسماں کہتا ہے وہ بھی سکینہ سو رہی ہے ہوئے جب شام کے سائے بھی گہرے پرندے چہچہاتے جا رہے تھے کہا بانو صدائیں روک لو کچھ دیر اپنی سکینہ سو رہی ہے بنانے قبر جب سجاد اٹھے تو وہ نادے علی دوہرا رہے تھے بندھے ہاتھوں سے چاہا کہ قبر کھودے بندھے ہاتھوں سے چاہا کہ قبر کھودے اچانک پاؤں کی زنجیر کھن کی سکینہ سو رہی ہے خدا را زور سے بولے نہ کوئی سکینہ سو رہی ہے سنائی کس نے یہ زندہ ملور شہرابی سکینہ بنت سراہ صاحب آپ سب رہے تھے میں گزارش کر رہا ہوں پھر جو مومنین ابھی باہر رہ گئے ہیں براہ کرم جلد سے جلد اعضا خانہ میں تشریف لائے پیش خانے کے لیے
میں پھر گزارش کر رہا ہوں جناب محمد رسول گلی صاحب سے کہ وہ مائک پر تشریف لائے اور بالکل اختصار سے پیشخانی کے فرائض انجام دیں. وقت زیادہ ہو چکا ہے. آواز بلند نعرہ صلوات پڑھیں. آواز بلند نعرہ صلوات. حضرات بس دو قطع پیش کرنی ہے مجھے. منفرد سارے جہاں سے در ابو طالب کہے, منفرد سارے جہاں سے در ابو طالب کہے, آیتیں اتری جہاں وہ گھر ابو طالب کہے, آیتیں اتری جہاں وہ گھر ابو طالب کہے, برسر نو کے سنا چڑھ کر خدا پاک سے گفتگو کرتا ہے جو وہ سر ابو طالب کہے, گفتگو کرتا ہے جو وہ سر ابو طالب کہے. باوز بلند نعرہ صلوات. جو گدائے شہ ابرار نہیں ہو سکتا, جو گدائے سہے جو گدائے شہ ابرار نہیں ہو سکتا, کچھ بھی ہو صاحب کردار نہیں ہو سکتا, کچھ بھی ہو صاحب کردار نہیں ہو سکتا, ان کا سجدہ کبھی گلزار نہیں ہو سکتا, ان کا سجدہ کبھی گلزار نہیں ہو سکتا. بابا جی بلند نعرہ صلوات. اور اس سلسلے کے آخر میں میں گزارش کر رہا ہوں مقصود محمد آبادی صاحب سے کہ میں آپ تشریف لائیں اور پیشخانی کے فرائض انجام دیں. ایک بابا کے بلند نعرہ صلوات پڑھیں. حضرات اللہ صلی علی محمد جو باہر ہم سے گزارش ہے کہ براہ کرم جلد سے جلد تشریف لائیں. پیشخانی کا سلسلہ یہیں پہ ختم ہونے والا ہے. آخری شاعر آپ کے حوالے ہے اور انشاءاللہ اس کے فوراً بعد مجلس کو خطاب فرمائیں گے خطیب اہل بیت عالی جناب مولانا معصوم اصغر صاحب اللہ جو تشریف لا چکے ہیں. جو نوجوان باہر کھڑے ہیں اسے گزارش کر رہا ہوں کہ براہ کرم اذا خانہ کے اندر تشریف لائیں. ایک بابا سے بلند نعرہ صلوات حضرات. حضرات میں نادیلی کے حوالے سے چارم سے ملازہ ہوں. مشکلوں میں نمایوس جی دیکھیے, مشکلوں میں نمایوں
اس جی دیکھیے مشکلوں میں نہ مایوس جی دیکھیے کیوں حکیموں کے گھر کی گلی دیکھیے کیوں حکیموں کے گھر کی گلی دیکھیے مشکلیں خود ہی آسان ہو جائیں گی آپ پڑھ کر تو ناد علی دیکھیے مشکلیں خود ہی آسان ہو جائیں گی آپ پڑھ کر تو ناد علی دیکھیے نعرہ سلوات اشکوں کے حوالے سے چاند سے ملاقات ہوں پلکوں تکا کے حسن میں گوہر سے بڑھ گیا پلکوں تکا کے حسن میں گوہر سے بڑھ گیا پلکوں تکا کے حسن میں گوہر سے بڑھ گیا نکھرا تو روشنی کے مقدر سے بڑھ گیا نکھرا تو روشنی کے مقدر سے بڑھ گیا نکلا نہا کے جب غم شہ کی فرات سے قیمت میں اشک غم میرا کوثر سے بڑھ گیا قیمت میں اشک غم میرا کوثر سے بڑھ نعرہ سلوات سلام کے چار یا پانچ اشعار ہیں صرف بہت ہی جلدی جلدی کیونکہ وقت بہت ہو چکا ہے مولانا کو تقریب کرنا ہے ہم کو کہاں کسی کا کہیں آسرا رہا ہم کو کہاں کسی کا کہیں آسرا رہا ہم کو کہاں کسی کا کہیں آسرا رہا مولا ہمارا دہر میں مشکل کشا رہا ہم کو کہاں کسی کا کہیں آسرا رہا ثابت قدم ہر ایک مصیبت میں ہم رہے ثابت قدم ہر ایک مصیبت میں ہم رہے پیش نگاہ واقعہ کربلا رہا پیش نگاہ واقعہ کربلا رہا شرم لازم ہو ہم پر کھلے علوم و معارف کے سارے در ہم پر کھلے علوم و معارف کے سارے در فرش ازا ہمارے لیے مدرسہ رہا فرش ازا ہمارے لیے مدرسہ رہا یہ بھی شرم لازم ہو شر کی طرف سے حر کو جو آنا تھا خیر تک شر کی طرف سے
حر کو جو آنا تھا خیر تک صبح دہم تلک درے توبہ کھلا رہا صبح دہم تلک درے توبہ کھلا رہا دھندلا نہ ہو سکا کبھی نقش غم حسین دھندلا نہ ہو سکا کبھی نقش غم حسین یہ ایسا غم ہے جو کہ ہمیشہ ہرا رہا ہم کو کہاں کسی کا کہیں آسرا رہا مولا ہمارا دہر میں مشکل کشا رہا